معابا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء عصيناه كتابا فذوقوا فلن نزدكم إلا عذابا إنا للمتقين مفازا حدائق وعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العلي العظيم. اس خمسہ مجالس کے آج دوسری مجلس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے. اس سے قبل میں سوز خانی کے لیے جناب مہدی جاچوی کو آواز دوں. انہی کی سرزمین سے تعلق رکھنے والے شاعر جناب رہبر جاچوی مرحوم مغفور ان کے چار مصرے ان کے استقبال میں کہ اس میں ہے قرآن یہ قرآن کی تفسیر میں کوئی ثانی ہی نہیں تقریر میں تحریر میں اس میں ہے قرآن یہ قرآن کی تفسیر میں کوئی ثانی ہی نہیں تقریر میں تحریر میں فلسفی مزدور عالم تیغ زن شاعر خطیب رنگ کتنے ہیں علی کی ایک ہی تصویر میں فلسفی مزدور عالم تیغ زن شاعر خطیب رنگ کتنے ہیں علی کی ایک ہی تصویر میں. آئیے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزاروں جناب مہدی جاچوی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور سوز خانی کی فرائض انجام دیں. آپ حضرات سے گزارش ہے باواز بلند سلوات سے ان کے استقبال کریں. بھولے پھلے اس بزم میں آنے والے بھولے پھلے اس بزم میں آنے والے
خوشحال رہے فرش بچھانے والے، خوشحال رہے فرش بچھانے والے، یا رب رہے وہ باغے جہاں میں آبا، سرور پہ جو ہے عشق بہانے والے، پھولے پھلے اس بزم میں نعرہ سلامات فکر کو لفظ اور لفظوں کو معنی دے دے، فکر کو لفظ اور لفظوں کو معنی دے دے، میرے اشعار کو دریا کی روانی دے دے، جب اٹھائے کوئی بوڑھا تیرے غازی کا علم، جذبہ سرور کا تو اکبر کی جوانی دے دے، جذبہ سرور کا تو اکبر کی جوانی دے دے، فکر کو لفظ نعرہ صلوات لحد میں جانے کے بعد لوگوں فشار سے وہ بچا نہیں ہے، لحد میں جانے کے بعد لوگوں فشار سے وہ بچا نہیں ہے، جس کے دل میں ذرا بھی حب شہید کر وہ بلا نہیں ہے، ہے کہتے ماتم کو جو بھی بدعت نبی سے مانگے گے جب وہ جنت، نبی کہیں گے نبی کہیں گے میرے نواسے کا تو نے ماتم کیا نہیں ہے، لحد میں جانے نعرہ صلوات کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کر دے کچھ اس طرح سے عبادت کو عام کر سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں، کہاں
علی سے بنا کے جنت کو اسے بھی ہم تیرے بچوں کے نام کچھ اس طرح سے. مانتا ہے ان کی مانتا بھی نہیں علی کو مانتا ہے ان کی مانتا بھی نہیں علی کو مانتا ہے ان کی مانتا بھی نہیں اصول تجھ کو محبت کا پھر پتا ابھی نہیں اصول تجھ کو محبت کا پھر پتا نہیں تیرا لباس شریعت ولا کے دھاگے سے تیرا لباس شریعت ولا کے دھاگے سے اگر سلا ہی نہیں ہے تو پھر سلا ہی نہیں اگر سلا ہی نہیں ہے تو پھر سلا ابھی نہیں علی کو مانتا ہے ان کی مانتا عجیب مرض ہے عشق علی مرض ہے بغض علی ولی جس میں عجیب مرض ہے بغض علی ولی جس میں کوئی دوا بھی نہیں اور کوئی شفا بھی نہیں کوئی دوا بھی نہیں اور کوئی شفا ابھی نہیں علی کو مانتا ہے ان کی مانتا اندھیری قبر میں یہ سوچنا کہ اجر نبی وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا ابھی نہیں وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا ابھی نہیں علی کو مانتا ہے ان کی مانتا بغیر عشق علی
तूने इस जमाने में बगैर इश्क अली, तूने इस जमाने में तवील उम्र गुजारी है और जिया भी नहीं, तवील उम्र गुजारी है और जिया भी नहीं, अली को मानता है उनकी मानता भी नहीं, अली वली के अदू और क्या सजा हो तेरी, अली वली के अदू और क्या सजा हो तेरी, नमाज पढ़ भी रहा है हुई अदा अभी नहीं, नमाज पढ़ भी रहा है हुई अदा अभी नहीं, अली को मानता है उनकी मानता भी नहीं, जिसे अली की मोहब्बत पे मौत आ जाए, जिसे अली की मोहब्बत पे मौत आ जाए अभी नहीं, अली को मानता है उनकी मानता नहीं, अली से हश्र में अल्लाह खुद ये कह देगा, अली से हश्र में अल्लाह खुद ये कह देगा, अगर ये तेरा नहीं है तो फिर मेरा अभी नहीं, अगर ये तेरा नहीं है तो फिर मेरा भी नहीं, अली को मानता है उनकी मानता अली वली से मवद्दत है इसलिए मोहसिन, अली वली से मवद्दत है इसलिए मोहसिन, पिशारे कब्र के डर से कभी डरा अभी नहीं, पिशारे कब्र के डर से कभी डरा अभी नहीं, अली को मानता शाम के जिंदा ए जब आई
سکینہ قید ہو کر شام کے زندہ میں جب آئی وہ بچی اس اندھیرے گھر کی تاریکی سے گھبرائی مقدر نے عجب آفت کی پہلی رات دکھلائی زمین تو فرش تھی سایہ فگن تھا چرخ مینائی آئے پھوپی کے پاس رہتی تھی نما کے پاس سوتی تھی برہنا سر کھڑی زندہ کے دروازے پہ روتی تھی ادھر سے جو گزرتا تھا اسے کہتی تھی سنتا جاؤ میں دکھیا قید میں ہوں ایک یہ پیغام ہے میرا اگر بابا ملے تجھ کو تو کہیو یوں قسم کھا کا سکینہ پر مصیبت ہے خبر لو اے شہ والا جو وہ تجھ سے کہے خیمے میں سوتا چھوڑ آیا ہوں تو کہیو میں دھرے زندہ پیروتا چھوڑ آیا ہوں سکینہ بیت رو تے تھے سمان
सुए दरबार आए जा के ऐसे शराब खारी में मसरूफ था यज़ीद शरे न देर तक मुतवज्जे हुआ उधर रसन में खड़े थे असीर बे तमाशा देखते थे लोग बदन से कोई ना पूछने वाला था इन गरे पूछने वाला था इन गरीबों का में आम में है इतरते रसूल खुदा बयान करता है रावे यजीद ने एक छोटी सी बच्चे भी है ऐसे गिरे दफा एक हाथ तो चेहरे पे एक गले पैर था एक हाथ तो चेहरे कराती है नकाहत से लड़खड़ाती है वो एक उपा तो रख दे एक उठाती है वो एक उपा तो रख दे है एक उठाती है यजीद बोला है तू कौन तेरा क्या है ना पुकारी वो मैं सकीना हूँ बिन देशा ए अना वो बोला चेहरे पे हा तू क्यों रखा अना पुकारी वो कह नाम है रामा का मैं अजमाया पुकारी वो कह नाम है रुख जो नहीं जान पर बने में उतार ली तेरे लश्कर ने ओढ़ने में उतार ली तेरे लश्कर ने ओढ़ने में दमिश्क में जो मखसूस अंदाज में मरसिया खानी पेश कर रहे थे जनाब मेहदी जाशवी साहब। इससे कबल कि मैं आगा को आवाज़ दूँ, चार मिसरे उनके इस्तकबाल में है कि शरफ ये ख़ास है दुनिया में आदमी के लिए बिछाए फर्श अज़ा दिल की ताजगी के लिए, शरफ ये ख़ास है दुनिया में आदमी के लिए
بچھائے فرش عزا دل کی تازگی کے لیے، اگر حسین جلاتے نہیں لہو کے چراغ یہ کائنات ترس جاتی روشنی کے لیے، اگر حسین جلاتے نہیں لہو کے چراغ یہ کائنات ترس جاتی روشنی کے لیے۔ یہ میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزار ہوں عالی جناب مولانا غلام رسول نوری صاحب قبلہ کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے بیان سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ آپ رضا سے گزارش ہے کہ باوجہ بلند صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فاتحہ۔ بسم اللہ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهي والسراج المضي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المسدد أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا۔ ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين۔ أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصواب قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول
ترى آئینهم تفیز من الدمع مما عرفوا من الحق یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین ارباب ایمان ارباب اعضائی سید الشہداء اللہ کے کائنات پروردگار عالم کا احسان ہے کرم ہے لطف ہے کیسی کیسی نعمتیں ہیں اور الحمدللہ یہ ذکر محمد و آل محمد کتنی عظیم نعمت ہے ہمارے لیے لہذا شکر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ نعمت میں اضافہ ہو جائے اور شکر کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ معرفت نعمت حاصل ہو تو ہر نعمت کی معرفت اور اس کا شکر لہذا جس کا شکر بجا لانا ہے اس کی بھی معرفت ضروری ہے وہ خالق کائنات ہے وہ مالک ہے وہ رازق ہے اسی لیے عزیزان گرامی خلاق کائنات پروردگار عالم اس آئے مبارکہ میں ان لوگوں کی تعریف کرتا ہے کہ جو سنتے ہیں حق کو پہچانتے ہیں جب حق کو پہچانتے ہیں تو روتے ہیں یہ بھی ایک نعمت ہے اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم ایمان لا چکے پروردگار اب ہمارا نام گواہوں کے ساتھ لکھ دے تو عزیزان گرامی سب سے بڑی ذمہ داری ہماری جو ہے معرفت حق ہے عرفان حق ہے تو حق پروردگار عالم ہے تو میں نے عرض کیا کیسے اس کو پہچانا جائے کیسے اس کی معرفت حاصل ہو تو اس نے آواز دی کہ میری آیات اور میری نشانیوں کو پہچانو میری علامتوں کو پہچانو لہذا آیات الہی کی معرفت ہی خدا کی معرفت ہے ایک صلوات بھیجئے بر محمد جو آیات الہی ہیں ان کی معرفت ان کی پہچان خدا کی پہچان ہے تو جتنی آیات کی معرفت حاصل ہوتی جائے گی اتنی اللہ کی معرفت حاصل ہوگی تو میں نے کل عرض کیا سب سے بڑی آیتیں اور واقعی آیتیں محمد و آل محمد ہیں لہذا عزیزان گرامی محمد و آل محمد کی معرفت اللہ کی معرفت ہے یعنی اللہ کیا ہے اللہ علم کل ہے اللہ قدرت کل ہے اللہ الحمدللہ صفات کمالیہ کا مجموعہ ہے اور وہی صفات کمالیہ ان کا آئینہ محمد و آل محمد ہیں تو میں نے کل عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں یہ محمد و آل محمد اللہ کے کمال کا ظہور ہیں تجلیاں ہیں کرنے ہیں لیکن اس کے بعد کائنات کیا ہے اس لیے اللہ کے کائنات نے فرمایا کنتو کنزن مخفیا میں پوشیدہ خزانہ تھا فاحببت ان اعرف بس میں چاہا کہ میں پہچانا جاؤں میں نے ارادہ کیا میں پہچانا جاؤں تو میں نے مخلوق کو پیدا کیا تو یہ مخلوق کیسے پیدا ہوئی عزیزان گرامی یقیناً کہ فرمایا جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں نحن صنایع ربنا ہم اللہ کے صنعتیں ہیں اپنے رب کے کمالات کا آئینہ ہیں یعنی صنیعہ اس چیز کو کہتے ہیں جو بڑی قیمتی بڑی قدر قیمت والی ہوتی ہے گویا کہ جو میں نے عرض کیا یعنی مولا فرماتے ہیں ہم اللہ کے حسن و جمال کی ادائیں ہیں یعنی اللہ کا جو حسن و جمال آیا اس کی ادائیں اس کی جو ہیں وہ محمد و آل محمد ہیں اس کے بعد یہ کائنات کیا ہے کائنات کیسے بن گئی کیسے وجود میں آ گئی فرماتے ہیں مولا والناس بعد الصناع لنا یہ تو مولا کی حدیث ہے کہ اس کے بعد لوگ بن گئے مگر پیغمبر نے فرمایا خلق اللہ نوری من نورہ اللہ نے میرے نور کو اپنے نور سے پیدا کیا وَخَلَقَ الْخَلَائِقَ مِن نُورِنَا اور پوری کائنات کو ہمارے نور سے پیدا کیا یعنی میں یوں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اللہ کے کمالات کے الحمدللہ تجلیاں ہیں کرنے ہیں اسی طرح یہ کائنات ہمارے وجود کے ظہور کے ادائیں ہیں ایک صلوات بھیجئے بر محمد
یہ توحید کا مسئلہ ہے عزیزان گرامی، آج توحید کا مسئلہ ہے، اور توحید کو بھی پہچاننا ہے تو اللہ کو بھی پہچاننا ہے، آیات کو بھی پہچاننا ہے، اپنی حقیقت کو بھی معلوم کرنا ہے۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ کائنات کیسے بن گئی، کس طرح وجود میں آ گئی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی لیے عزیزان گرامی، جب خلاق کائنات پروردگار عالم نے اس نور کو ظہور عطا کیا تو اس نے اس کی تعریف کی تو وہ محمود بن گیا، اور یہ خود محمد بن گیا، اور اس نے سجدہ کیا تو وہ مسجود بن گیا، اور اس نے عبادت کی تو وہ معبود بن گیا۔ ورنہ کس کو معلوم تھا اس کا نام محمود ہے؟ کس کو نام معلوم تھا کہ وہ مسجود ہے؟ کس کو معلوم تھا کہ وہ معبود ہے؟ یہ کام کرتے گئے، نام اس کے پڑھتے گئے، ہیں؟ مگر عجیب مسئلہ ہے، اس کا نام تو محمود ہے اور ان کا نام ہے محمد، اور آپ جانتے ہیں بڑا فرق ہے محمود اور محمد میں۔ محمود اس کو کہتے ہیں جس کی تعریف کی جائے، کیونکہ عربی قاعدہ ہے کہ جہاں کثرت الحروف تدل علی کثرت المعنی، جہاں حروف زیادہ ہوں گے وہاں معنی زیادہ ہوں گے۔ محمود نکلا ہے حی میم دال سے، اور محمد نکلا ہے حی میم میم دال سے، یعنی محمود نکلا ہے حمد سے، توجہ فرما رہے ہیں آپ، اور محمد نکلا ہے حمد سے، یہ دو میم ہے اس میں، یہاں حروف زیادہ یہاں حروف کم ہیں، لہذا محمود وہ ہے جس کی تعریف کی جائے، محمد وہ ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ اب بتائیے، وہ محمود اس کی زیادہ تعریف ہوتی ہے کہ ان کی زیادہ تعریف ہوتی ہے؟ ارے ان کی تعریف کرنے والے عیسائی، ان کی تعریف اس کی تعریف کرنے والے یہودی، اس کی تعریف کرنے والے مسلمان، اس کی تعریف کرنے والے غیر مسلمان، سب تو اس کی تعریف کرتے ہیں، کوئی ایک طریقے سے مانتا ہے، کوئی دوسرے طریقے سے مانتا ہے، مگر ان کی تعریف تو صرف مسلمان کرتے ہیں۔ اب وہ محمود ہے جس کی تعریف کی جائے، یہ محمد ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ اب بتائیے، ان کی زیادہ تعریف ہوتی ہے یا اس کی؟ جس کی سب تعریف کریں تو اس کی تعریف، اور ایک جسے مسلمان تعریف کر رہے ہیں تو اللہ نے آواز دی تم سمجھے نہیں؟ ارے میری جتنی تعریف کرنے والے سب میری مخلوق ہے، کوئی خالق نہیں جو میری تعریف کرتا، یہ ذات ایسی ہے ان کی تعریف مخلوق بھی کرتی ہے، ان کی تعریف خالق بھی کرتا ہے۔ ایک صلوات بھیجے بر محمد و یہ محمد، ان کی تعریف الحمدللہ خود خالق کرتا ہے۔ لہذا گزارش ہے بھائی، بعد میں آنے والے آتے ہیں، راستہ بند ہو جاتا ہے، ادھر جام جگہ خالی ہے، ذرا تھوڑا حرکت کیجیے، آگے آگے آ جائیے تاکہ پھر بیان میں خلل نہ پڑنا۔ بس سنیے گا، بس توجہ سے جانے گرامی، تو خلاق کائنات پروردگار عالم نے اس نور کو پیدا کیا، اس نور کے ذریعے کائنات کو سب کچھ عطا کیا۔ مگر اس کو کیا کیجئے گا کہ مقام محمدی لوگوں کو معلوم نہیں، یہاں تک ایک شاعر کہنے لگا، اس نے یوسف دم عیسیٰ یہ دے بیضہ داری، انچ انہا ہم دارن تو تنہا داری، یعنی اپنے نبی کی تعریف آج مقام محمدی بیان کرنا ہے، میں نے کل عرض کیا ہے آپ کی خدمت میں۔ تو شاعر کہتا ہے، اے پیغمبر، اے رسول رحمت، آپ کے پاس یوسف کا حسن ہے، آپ کے پاس حضرت عیسیٰ کا دم ہے، آپ کے پاس حضرت موسیٰ کا یہ جو بیضہ ہے، گویا اس شاعر نے ہمارے نبی کو چندہ لینے والا سمجھا ہے۔ یوسف تم چندہ دے دو اپنے حسن کو، اے موسیٰ تم دو یہ جو بیضہ، اے عیسیٰ تم دو اپنا دم۔ ارے معاف کیجیے گا، ہمارا نبی چندہ لینے والا نہیں ہے، چندہ دینے والا ہے۔ اس لیے عزیزان گرامی، جو چندے سے کھاتے ہیں نا وہ چند ہی دن رہتے ہیں۔ ارے بھائی سنیے نا، ہے نا بھائی، جو چندے کا کھائے گا بھائی کدے دن چلے گا،
وہ تو چند ہی دن رہتے ہیں جو چند سے کھاتے ہیں. ذرا ابھی آسمان اگر چندہ روک دے پانی نہ برسے, سورج اپنا چندہ روک دے گرمی نہ دے دے, اور چاند اپنا چندہ روک دے خنک نہ دے دے, تو لوگوں کو غذا کہاں سے ملے گی؟ سب چندے کا کھانے والے ہیں. تو عزیزان گرامی, جو لوگوں کو چندہ دیتے ہیں جس سے لوگ کھاتے ہیں, ان تمام چیزوں کو جو حیات دیتا ہے وہ ہمارا نبی محمد ہے. ایک صلوات بھیجئے بر محمد والے. بس توجہ فرمائیے گا, باب اندازہ کیجئے. اسی لیے عزیزان گرامی اس حدیث مبارک یہ تین زبان مقدس سے نکلی ہے. پیغمبر نے بھی فرمایا, امیر المومنین نے بھی فرمایا, اور ہمارے امام زمانہ نے بھی فرمایا. کیا فرمایا؟ فرمایا کہ ہمارا رابطہ اللہ سے ڈائریکٹ ہے, درمیان میں کوئی واسطہ نہیں. الفاظ الگ الگ ہے, نحن ثنائی ربنا, مگر اس کائنات کو جو کچھ ملتا ہے وہ ہمارے دسترخوان سے ملتا ہے. اسی لیے فرمایا نہج البلاغہ میں, ہم کو اپنا جیسا نہ سمجھو. اس لیے نعمت دینے والا توجہ اور ہوتا ہے, نعمت کھانے والا اور ہوتا ہے. جو دسترخوان نعمت پر بیٹھے ہیں, کتنی نعمتیں ہیں ماشاءاللہ, کتنی نعمتیں انسان کو ملتی ہے. علم نعمت ہے, حیات نعمت ہے, اولاد نعمت ہے, مال نعمت ہے, دولت نعمت ہے. یہ سب نعمتیں کیسے ملتی ہیں, کبھی آپ نے غور کیا؟ یہ مقام پہچاننا ہے. تو عزیزان گرامی, تمام نعمتوں کی بنیاد حیات ہے. ایک صلوات بھیجے بربان. بھائی پھر میں مجبور ہو رہا ہوں یہ کہنے کے لیے, آگے جگہ ہے, آپ ذرا بھائی نوجوان ہیں ماشاء اللہ. تو عزیزان کرام صاحب متوجہ رہیے, مقام محمدی بھی پہچاننا ہے, مقام اہل بیت بھی پہچاننا ہے, تاکہ معرفت حق حاصل ہو جائے اور توحید کا شیشہ کہیں ٹوٹ نہ جائے. یہ مسئلہ ہے, کیونکہ آج ہمارے نوجوانوں کو بہرحال مختلف مسائل کا سامنا ہے, لہذا اپنے عقائد کا اظہار کرنا ضروری ہے. تو تمام نعمتوں کی بنیاد حیات ہے. دیکھیے جب زندگی ہے تبھی تو سائنٹسٹ ہے, جب زندگی ہے تبھی تو عالم ہے, جب زندگی ہے تبھی تو فلسفی ہے, جب زندگی ہے تبھی تو اولاد والا ہے, جب زندگی ہے تبھی تو مال والا ہے, جب زندگی ہے تو تبھی سب کچھ ہے نا. مگر کب جب زندگی ہے, تو یہ زندگی دیتا کون ہے, کیسے ملتی ہے اس کائنات کو زندگی؟ اس لیے یہ پہلے سن لیجئے, صرف آپ کو زندگی نہیں ہے, یہ نہ سمجھیے. کبھی کبھی یہ خیال ہوتا ہے کہ صرف ہم زندہ ہیں, نہیں. قرآن مجید آواز دے رہا ہے, وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا, جان لو اللہ زمین کو بھی زندگی دیتا ہے. قرآن مجید کوئی شاعری کی کتاب نہیں ہے کہ مبالغہ ہو, یہ حقائق ہیں. تو جب زمین کو بھی زندگی ملتی ہے, نباتات کو زندگی ملتی ہے, اور الحمدللہ ہم کو تو, مگر کیسے, کون دیتا ہے زندگی, کون دیتا ہے نعمتیں, کس میں طاقت ہے؟ ارشاد ہوتا ہے سورہ نجم میں, وَإِنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى, بس اللہ ہی اللہ اور کچھ نہیں. اِنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْقَى, وہی ہساتا ہے وہی رلاتا ہے, وہی وَإِنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, وہی موت دیتا ہے وہی حیات دیتا ہے. متوجہ ہے کہ نہیں؟ اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے اِنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى, وہی فقیر بناتا ہے وہی غنی بناتا ہے. ایک صلوات بھیجئے بر محمد والے. سب کچھ نعمتیں اللہ دیتا ہے. دیکھیں توجہ, خاص طور پر نوجوان متوجہ رہیں, اللہ ہی سب نعمتیں دیتا ہے اور کوئی نہیں, کسی میں طاقت نہیں. اگر کسی میں طاقت نہیں, پھر آپ کیوں کہتے ہیں یا علی ہم کو دیجئے؟ پھر آپ کیسے کہتے ہیں یا رسول ہم کو دیجئے؟ پھر کیسے کہتے ہیں اہل بیت سے آپ مانگ سکتے ہیں کہ نہیں مانگ سکتے ہیں؟ مسئلہ ہے, ہاں کہیں توحید تو ٹوٹ نہ جائے بھائی.
چنانچہ عزیزان گرامی حیات تو وہی دیتا ہے، پھر دوبارہ رہا ہوں، وہی رواتا ہے، وہی ہنساتا ہے، وہی موت دیتا ہے، وہی حیات دیتا ہے، وہی گنا دیتا ہے، وہی فقیر دیتا ہے، یہ اس کے صفات ہیں نا۔ اب اگر وہی اپنی صفت کو کسی کی طرف منسوب کرے، نہیں آپ کا ذہن نہیں پہنچا، میں اللہ کہتا ہے میں ہی حیات دیتا ہوں، میں ہی رزق دیتا ہوں، میں ہی سب کچھ دیتا ہوں، لیکن اب اگر وہ خود ہی اسی صفت کو کسی کی طرف منسوب کرے، نسبت دے اور اعلان کرے، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے ایماندارو اگر حیات لینا ہے، اگر زندگی لینا ہے، دوڑ کیا بارگاہ الہی میں اور بارگاہ رسالت میں، کب؟ جب میرا حبیب پکارے، کیوں؟ اس لیے وہ زندگی دیتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے کہ محمد زندگی دیتے ہیں، صلوات بھیجے بر محمد والا، اللہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، ہونا چاہے تھا اذا دعواکم، جب وہ دونوں تمہیں پکارے تو جاؤ اللہ کے پاس، جاؤ رسول کے پاس، جب وہ دونوں تم کو پکارے، مگر دونوں نہیں پکارنے والے ہیں، اذا دعاکم جب وہ ایک پکارے، ارے پروردگار زندگی تو دو دیتے ہیں، پکارنے والا ایک، آواز نہیں، میرے پاس منہ تو نہیں کہ میں پکاروں، میرے پاس جسم تو نہیں، دہان تو نہیں، ارے عزیزان گرامی فرمایا دہان اور آواز محمد کی ہوگی، پکار ہماری ہوگی، ایک صلوات بھیجیے بر محمد، آپ بتائیے قرآن کہتا ہے اگر تمہیں زندگی لینا ہے تو آؤ بارگاہ الہی میں، بارگاہ نبوت میں، اس آئے مبارکہ میں بالکل اعلان ہو رہا ہے کہ پیغمبر زندگی دیتے ہیں، تو اگر پیغمبر زندگی دیتے ہیں کہ ہم مانگ سکتے ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں یا رسول اللہ ہم کو زندگی دیجئے، توجہ کیجئے، تمہید ہے، مقدمہ ہے، تو عزیزان گرامی یہاں پر ایک اور مسئلہ حل ہو گیا، بڑی بحثیں ہوتی ہے کہ نبی زندہ ہیں کہ نہیں، پیغمبر زندہ ہے کہ نہیں، ارے مانگتے کیوں ہو، تو مر چکے، وہ تو مردہ ہیں، قرآن نے کسی جگہ نہیں کہا نبی زندہ ہیں، قرآن نے کسی جگہ نہیں کہا محمد زندہ ہیں، قرآن نے کسی جگہ نہیں کہا رسول اللہ زندہ ہیں، نہیں، قرآن کہتا ہے کہ رسول اللہ زندگی دیتے ہیں، ارے یہ نہیں کہا زندہ ہیں، نہیں زندگی دیتے ہیں، اس لیے کہ اصول ہے فاقد شے لا یوتی شے، جس کے پاس خود نہ ہو دوسرے کو دے گا کیا، ارے جو خود بھوکا ہو دوسرے کو کھلائے گا کیا، جو خود برہنا ہو دوسرے کو پہنائے گا کیا، دوسرے کو وہی دیتا ہے جس کے پاس اتنا زیادہ ہو، تو اللہ نے آواز دی اب میرے نبی کی حیات کی بحث نہ کرنا، پیغمبر کے زندگی کی بحث نہ کرنا، میرا حبیب اتنا زندہ ہے کہ تم کو زندگی دیتے ہیں، ایک سلامات بھیجیے بر محمد، تو عزیزان گرامی پھر اسی منزل پر آیا تو قرآن کہہ رہا ہے کہ نبی زندگی دیتے ہیں، غور سے سنیے، آج مقام محمدی عرض کرنا ہے، اور جو ایک محمد کے لیے ثابت ہو جائے گا انشاءاللہ سب محمد کے لیے ثابت ہے، ایک صلوات بھیجے بر محمد، دیکھیے جیسے ہی قرآن کہتا ہے نبی زندگی دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ دیجئے، فوراً آیا تھا، فوراً آواز آتی ہے، ارے شرک ہے، ارے دیکھو شرک ہے، یا علی کا، ارے شرک ہے، توجہ سنیے گا، توحید کا سب سے بڑا آئینہ ہے نماز، میں اس سے بڑھ کر کوئی آئینہ نہیں توحید کا، توحید کا آئینہ جس میں آپ پوری توحید دیکھ لیں گے وہ ہے نماز، کیونکہ جب آپ نماز کے لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں آپ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین،
اییاک نعبدو، اے پروردگار بس ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اور کسی سے نہیں، تجھ ہی سے۔ تو جب اللہ ہی سے مدد چاہتے ہیں آپ نماز میں کہتے ہیں، پھر کیسے کہتے ہیں یا علی مدد کیجئے، پھر کیسے کہتے ہیں یا رسول مدد کیجئے؟ میرے جوانوں کا ذہن میرے ساتھ چل رہا ہے کہ نہیں؟ بیان الحمدللہ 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 آپ کے انشاءاللہ مطمئن کنندہ ہوگا۔ ایک صلوات بھیجئے بر محمد وال، توجہ سے سنیے گا۔ نماز میں تو آپ کہتے ہیں کہ بس تجھ ہی سے، کیونکہ الحمدللہ علماء جانتے ہیں اگر یہ ہوتا یا اس میں قرآن مجید میں ہوتا نستعینک، ہم تجھ سے مدد چاہتے، تو اس کا مطلب بس اس کسی اور سے بھی مدد آپ مانگ سکتے تھے۔ لیکن یہاں علماء بیٹھے ہیں، یہاں ایاک پہلے ہے، ایاک نستعین، اس کا مطلب ہے بس اور بس تجھ سے اور کسی سے مدد نہیں چاہتے، پھر کیسے کہتے ہیں یا علی، پھر کیسے کہتے ہیں یا رسول اللہ۔ ہاں عزیزان گرامی، یہ توحید کا سب سے بڑا آئینہ ہے، چنانچہ یہی آئینہ لے کر ایک صحابی کھڑا ہو گیا جس کا نام تھا عبی ابن کعب۔ مسجد میں آئینہ توحید، نماز بس شروع ہو گئی، نماز اللہ اکبر، اب نماز پڑھ رہے ہیں جناب عبی صاحب، اتنے میں حضور تشریف لائے، ہمارے پیغمبر آئے، ہمارے سرکار آئے، دیکھا نماز پڑھ رہے ہیں، پکارا عبی، عبی دو مرتبہ پکارا یا تین مرتبہ۔ آپ جانتے ہیں اگر ہم نماز پڑھ رہے ہوں تو اگر کوئی پکارے گا دیکھ کے پہلے کیا خیال آئے گا، ارے کیسا ہے، دیکھ رہا ہے میں نماز پڑھ رہا ہوں پھر بھی بلا رہا ہے، ہے نا؟ پہلا مسئلہ یہ ہے۔ دوسرا مسئلہ آپ کہیں گے اچھا کوئی مجبوری ہوگی، آپ دیکھیں گے بلانے والا کیسا ہے، اگر اب سے اپنے سے نیچے ہے کوئی بچہ بچہ ہے تو آہستہ آہستہ نماز پڑھیں گے، لیکن اگر اپنے سے بڑا ہے، بابا ہے، چچا ہے، استاد ہے تو جلدی کریں گے نماز میں، ہے کہ نہیں؟ لہذا اس صحابی نے بھی ایسے ہی کیا، نماز پڑھ رہا ہے، نبی نے پکارا عبی، تو انہوں نے جلدی جلدی نماز، سجدہ، رکوع، اس کے بعد تشہد، سجدہ، دوڑ کے گئے، حضور میں آیا، کہا عبی میں نے پکارا تھا تم آئے نہیں۔ کہا عبی میں نے پکارا تم آئے نہیں، وہی جواب جو ہم دیتے ہیں، حضور میں نماز پڑھ رہا تھا، بھائی یہی تو جواب ہوگا نا، ارے دیکھ رہے ہیں، حضور میں نماز پڑھ رہا تھا، حضور نے کہا بہانہ بنا رہے ہو، میں دیکھ رہا تھا۔ نماز بہانہ بنا رہے ہو، کنت اصلی، اس نے کہا عبی نے کنت اصلی میں نماز پڑھ رہا تھا، نبی نے کہا کیا مجھے اپنا جیسا سمجھتے ہو، میں دیکھ رہا تھا تبھی تو میں نے پکارا۔ کہا عبی تم نے قرآن کی یہ آیت نہیں پڑھی ہے، یہ آیت نہیں پڑھی ہے۔ کہا حضور کون سی آیت، بھول گیا ہوں۔ بس یہی فرق ہے عزیزان گرامی، درس دو طرح کا ہوتا ہے، علم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک ہے علم دراسہ، علم دراسہ استاد کے سامنے بیٹھنے سے حاصل ہو جاتا ہے، کچھ یاد رہتا ہے کل بھول جاتے ہیں، لیکچر دیا لیکچرار نے کچھ یاد رہا کچھ بھول گئے، استاد نے کچھ پڑھایا کچھ یاد رہا کچھ بھول گئے، تو سامنے بیٹھ کر جو علم حاصل کرتا ہے اس کو کچھ یاد رہتا ہے کچھ بھول جاتا ہے۔ علم الوراثہ سامنے بیٹھنے سے حاصل نہیں ہوتا ہے، زبان کے چوسنے سے حاصل ہوتا ہے۔ عبی صاحب نے کہا میں بھول گیا ہوں، میں بھول گیا ہوں، توجہ سے نہیں، بھول گئے، بس ایک جملہ عرض کرنا ہے،
تو عزیزان کرام ہم تو یہی بات سنی بھائیوں سے کہتے ہیں، جب کبھی سنی بھائی یہ کہتے ہیں کہ آپ اصحاب کو نہیں اتنی اہمیت دیتے ہیں جتنے اہل بیت کو، کیونکہ شیعہ اور سنی میں سب سے بڑا فرق یہی ہے۔ سنی بھائی کہتے ہیں کہ ہم پیغمبر کے بعد دین کسی بھی صحابی سے لے سکتے ہیں، کسی بھی صحابی سے ہم دین لے سکتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکات، کسی بھی صحابی سے، اس صحابی سے، اس صحابی سے۔ مگر شیعہ کہتے ہیں نہیں، صرف اہل بیت سے۔ کیوں؟ ارے کیوں؟ کہتے ہیں آپ اصحاب کی توہین کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کیسے ہم نے اصحاب کی توہین کی؟ کہا ارے اصحاب تو سب نبی کے شاگرد ہیں، نبی کی توہین نہ کیجئے۔ آپ کہتے ہیں کہ اہل بیت زیادہ سمجھدار اور یہ تھوڑے سمجھدار۔ ارے میں یہ نہیں کہتا عزیزان کرام، یہ قرآن کہہ رہا ہے، سورہ محمد ہے۔ جب سب اصحاب نبی کے سامنے درس لینے کے لیے بیٹھتے تھے، قرآن کہتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ، ان میں کچھ لوگ غور سے سنتے تھے۔ حتیٰ خرجوک، اے میرے حبیب، جب نکلتے تھے دروازے تک پہنچتے تھے، کہتے تھے یہ ابھی کیا کہہ رہے تھے، یہ ابھی کیا کہہ رہے تھے، ارے ایسا بھلا کر۔ نہیں نہیں، سب صحابی برابر ہیں، کیونکہ نبی کے شاگرد۔ ارے نبی کی توہین نہ کیجیے، ہم سے کہا جا رہا ہے، ارے نبی کی توہین نہ کیجیے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا نبی کے سب شاگرد برابر ہیں، سب کا احترام برابر۔ میں نے کہا اصحاب تو نبی کے شاگرد ہیں نا، ہے نا بھائی، ہیں بھائی، کون انکار کرے گا؟ انبیاء تو خدا کے شاگرد ہیں، اصحاب نبی کے شاگرد، انبیاء خدا کے شاگرد، خدا سے درس لیتے ہیں نا۔ خدا خود کہتا ہے وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ، سب انبیاء برابر نہیں، سب انبیاء برابر نہیں، کچھ اونچے درجے کے، کچھ نیچے۔ ارے تیسرا پارا تو یاد ہوگا، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، تمام رسول برابر نہیں، کچھ بلند ہیں، کچھ نیچے ہیں۔ جب اللہ کے شاگرد برابر نہیں ہو سکتے، تو آپ کیوں کہتے ہیں نبی کے سب شاگرد برابر ہیں؟ ارے سب برابر نہیں ہیں، فرق ہے۔ تو کہا آپ اہل بیت سے کیوں لیتے ہیں تب دین؟ میں نے کہا پیغمبر نے ضمانت لی ہے، ارشاد فرمایا ہے انی تارکن فیکم ثقلین کتاب اللہ و عترتی ما ان تمسکتم بما لن تزلوا بعدی، جو اہل بیت اور قرآن کا دامن تھامے گا ہرگز گمراہ نہیں ہوگا۔ ایک صلوات بھیجیے بر محمد و گرامی، اصحاب کا احترام اپنی جگہ پر ہے مگر درجات ہیں۔ تو حبیب نے، سنیے آپ سنیے، حبیب نے فرمایا، پیغمبر نے فرمایا، ابھی یہ آیت بھول گئے ہو، یاد نہیں؟ میں نے تم کو پکارا، تم آئے نہیں۔ کہا حضور میں نماز پڑھ رہا تھا۔ کہا یہ آیت یاد نہیں؟ کہا کون سی آیت؟ کا قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے ایماندارو، کس حالت میں بھی ہو، جب میرا رسول پکارے تو دوڑ کے جانا، کسی بھی حالت میں ہو دوڑ کے جانا، کیونکہ اسی میں تمہاری حیات ہے۔ کہا فرمایا ابی ابھی تم زندہ نہیں ہو، اس کا مطلب یہ ہے اگر نبی پکارتا رہے، کوئی بھاگتا رہے، وہ زندہ نہیں۔ اللہ
بڑا صلوات بھیجیے بن ماں مہاراج. پھر جسارت کر رہا ہوں اپنے ان بچوں کی قدم نوری نظر ہیں میرے لگتے جگر ہیں میرے چھوٹے ہیں بہت, آپ سے گزارش کر رہا ہوں آپ آگے آ جائیے کیونکہ راستہ بند نہ ہو جائے, راستہ بند نہیں ہونا چاہیے. نہیں نہیں آپ مجھے سب کو زحمت دینا پڑے گا بھائی. کیا آپ چاہتے ہیں بزرگوں کو زحمت دی جائے؟ ورنہ میں خود کھڑا ہو کے سب کو آگے لاؤں گا, مجھے آتا ہے بھائی. ماشاء اللہ. عزیزان گرامی, تو پیغمبر نے پہچانی ہے مقام محمدی, اس نے کہا میرے ہاتھ میں توحید کا آئینہ تھا, میں کیسے آتا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین میرے ہاتھ میں, میں کیسے آتا؟ نبی نے فرمایا قرآن کہتا ہے کس حالت میں بھی ہو, جب نبی پکارے تو دوڑ کے جانا, نماز کو بہانہ مت بناؤ. یہی راز ہے عزیزان گرامی. اگر آپ اور ہم نماز میں ہیں نا, ماشاءاللہ نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھتے رہیے الحمدللہ. نماز میں اب چوتھی رکعت میں پہنچ گئے, اب ابھی آپ نے نماز عشاء پڑھی یا نماز عصر, چوتھی رکعت میں جیسے آپ چوتھی رکعت میں پہنچ گئے کسی نے پکارا, آپ مڑ گئے دائیں دیکھا بائیں دیکھا جدھر کسی نے پکارا, آپ بتائیں نماز صحیح ہے کہ باطل ہے؟ باطل. میں اردو میں کہیے نماز ٹوٹ گئی, کیونکہ توحید کا آئینہ ہے نا, اسی لیے بھائی ایک لفظ میں کہتا ہوں بارہ سو سمجھ گئے ہیں, تو چور چور ہو گئی. کیوں دائیں مڑ گئے بائیں مڑ گئے؟ ارے اب مڑ گئے. لیکن اگر آپ نماز میں ہیں, آپ پڑھ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک, یہاں پر ہے آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین, بخت بیدار قسمت جاگ گئی تو ایک مرتبہ نبی آئے یا محمد آئے انہوں نے پکارا, آپ نماز پڑھ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, ادھر نبی نے پکارا, تو کیا آپ آگے بڑھ سکتے ہیں؟ نہیں بڑھ سکتے. اس لیے مقام محمدی پہچانا, آپ کو عرض کر رہا ہوں آپ نہیں بڑھ سکتے. نبی نے پکارا آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہہ رہے ہیں, دوڑ کے جائیے. اب جب آپ دوڑ کے گئے نبی نے کہا بیٹھو یہ کام کرو یہ کام کرو یہ کام کرو یہ کام کرو, ارے 20 منٹ لگ گئے, آدھا گھنٹہ لگ گیا, متوجہ کہ نہیں؟ اچھا جب ہم چوتھی رکعت میں تھے کسی نے پکارا ہم دائیں مڑ گئے, نماز باطل نماز ٹوٹ گئی, اب ہمیں وہ نماز دوبارہ پڑھنا ہے تو کہاں سے شروع کرنا ہے؟ جہاں سے ہم دائیں بائیں مڑ گئے تھے, پھر شروع سے پہلی رکعت دوسری رکعت تیسری رکعت. مگر اگر ہم پڑھ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, ادھر نبی نے پکارا محمد نے پکارا ہم گئے, نبی نے کہا یہ کام یہ کام یہ کام یہ کام 10 کام کروائے, اس کے بعد کہا جاؤ نماز پڑھو, اب کب سے پڑھنا ہے؟ پھر شروع سے؟ ارے نہیں, جہاں چھوڑا تھا آپ نے کہاں چھوڑا تھا؟ ایاک نعبد, کیونکہ ابھی تک آپ نماز میں ہیں, ایک صلوات تو بھیجیں بر محمد والے. اس لیے ابھی تک آپ نماز میں ہیں, 10 منٹ بار لی تو عرض کروں گا کیسے آپ نماز میں, مگر پہلے اللہ سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے پروردگار ہم چوتھی رکعت میں ذرا مڑ گئے تو نماز باطل, یہاں تو آپ کے حبیب نے 10 کام کروائے, ادھر بھیجا ادھر بھیجا ادھر گئے نماز میں بھی ہیں, تو اللہ آواز دے گا جب تم چوتھی رکعت میں تھے کسی نے پکارا تو مڑ گئے, تم قبلے سے ہٹ گئے. جو قبلے سے ہٹتا ہے اس کی نماز باطل, مگر جب میرے حبیب نے پکارا تم گئے, قبلے سے تو ہٹ گئے مگر ادھر گئے جو قبلے کا قبلہ ہے. Yeah.
قبلے کا قبلہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سنے مقام محمدی ہم سے دنیا سے زان گرامی. کیوں قبلے کا قبلہ ہے کہ نہیں؟ ہاں. جب نبی مکے سے چلے روانہ ہو گئے ہجرت کے وقت، اب مڑ مڑ کے دیکھ رہے ہیں، کبھی کعبے کو، کبھی آسمان کو، کبھی دائیں کبھی بائیں، اللہ نے آواز دی، قد نرا تقلب وجہک فی السماء. دوسرے پارے میں پہلا صفحہ. اے میرے حبیب، ہم دیکھ رہے ہیں، کیسے مڑ مڑ کے دیکھ رہے ہو؟ اتنا پیار ہے کعبے سے، نہ جانے کیوں. نہیں توجہ فرمانا، کیوں مڑ مڑ کے کعبے کو دیکھ رہے ہیں؟ کیوں کعبے کو مڑ مڑ کے دیکھ رہے ہیں؟ اچھا میرے حبیب، اتنا پیار ہے کعبے سے، ابھی تک تو قبلہ ہے بیت المقدس، تو صحیح، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، تیری خوشی کے لیے تو میں قبلہ ہی بدل دوں گا. تیری خوشی کے لیے میں کعبے کو قبلہ بنا دوں گا. اب بتائیے کعبے کا قبلہ ہے کہ نہیں ہمارا پیغمبر، ہمارا سرکار؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. مگر پھر مسئلہ باقی ہے، آپ کیسے نماز میں ہیں؟ نبی نے تو 10 کام کروائے، ہے نا، رکو سے پہرے بلایا، آؤ آپ گئے، جانا ہے بھائی، نماز بہانہ نہ بنائیے. توحید یہ ہے، توحید یہ ہے. توجہ، توحید یہ نہیں کہ آپ نماز پڑھتے رہیں گے، نہیں، نبی نے پکارا، دوڑ کے جائیے. گئے، نبی نے 10 کام کروائے، یہ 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 کیا، تو آپ کیسے نماز میں ہیں؟ ہاں، اس لیے نماز میں ہیں. تمام مسلمانوں سے عرض کرتا ہوں، قرآن نے کہا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. کہاں قرآن نے بتایا نماز کیا ہے؟ کہاں قرآن نے کہا صبح کی 2 رکعت ہے؟ کہاں قرآن نے کہا ظہر کی 4 رکعت ہے؟ کہاں قرآن نے کہا ایک رکعت میں ایک رکوع ہے اور 2 سجدے؟ کہاں قرآن نے کہا کہ نماز میں سورہ حمد پڑھو؟ اے دکھائیے، دکھائیے، آپ تو کہتے ہمارے لیے قرآن کافی ہے، ہمیں دکھائیے، آپ تو کہتے ہیں بس قرآن قرآن اور کچھ نہیں، تو دکھائیے مجھے قرآن میں نماز ہی دکھائیے. یہ بتائیے کہاں سورہ حمد پڑھنے کی تاکید ہے، کہاں یہ نہیں، ایک رکعت میں ایک رکوع اور 2 سجدے. اب اگر کوئی 2 سجدے کے بجائے 3 سجدہ کرے گا، نماز باطل ہے کہ صحیح ہے؟ اگر 2 ایک رکوع کے بجائے 2 رکوع ہیں، بات کیوں؟ اس لیے نماز نماز نہیں ہے، نہ اٹھنا نہ بیٹھنا نہ سورہ نہ کچھ ہے، بلکہ نبی نے آواز دی کہ تم مجھ کو دیکھو تو نماز پڑھو. تو نبی نے ایک رکعت میں کہا ایک رکوع تو ایک ہی رکوع، اور اگر کسی نماز میں کہا ایک رکعت میں 5 رکوع، ہے کوئی نماز کی نہیں؟ نہیں ہے. اے ماشاءاللہ، تو آپ جانتے ہیں بھائی، ہے نا، نماز صبح پڑھیے ایک رکعت میں ایک رکوع، اگر 2 رکوع کیے نماز باطل، اگر 3 رکوع کیے نماز باطل. مگر جب نماز آیات ہے، زلزلے کی نماز، گہن کی نماز، ایک رکعت میں کئے رکوع، اگر 4 ہی کیا نماز باطل، اگر 3 کیا نماز باطل. متوجہ ہے کہ کیوں؟ اس لیے نماز نہ رکوع ہے، نہ سجدہ ہے، نہ سورہ حمد ہے، نماز ہے نبی کی پکار. ایک صلوات بھیجے بر محمد وا. نماز نبی کی پکار ہے. نبی کہے ایک رکو تو ایک ہی رکو، نبی کہے 2 رکو تو 2 رکو، یعنی نماز کچھ اور نہیں، نماز جدھر نبی بلائے ادھر ہی نماز ہے. ایک صلوات بھیجیے پر محمد وا. اب جوان متوجہ رہے، اگر نماز نبی کی پکار ہے، ورنہ نماز کچھ نہیں، اور اسی میں حیات ہے، آج حیات کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ آج نماز ہے کہ نہیں؟ ارے نبی کی پکار کہاں ہے؟ آپ تو کہہ دیں نماز کی، نبی کی پکار میں حیات ہے،
نبی کی پکار میں نماز ہے، آج کہاں ہے؟ تو عزیزان گرامی اسی لیے پکار ہمیشہ رہنی چاہیے، ہے نا؟ نماز پکار بند نہ ہو، اسی لیے اس میدان میں پہنچ کر جو اس کو میدان غدیر کہا جاتا ہے، ہاتھوں پر علی کو اٹھا کے فرمایا من قلت مولا فہذا علی مولا، آج تک میری پکار نماز تھی، آج کے بعد علی کی پکار۔ اسی لیے علی نے ممبر پر کہا، مولا علی نے ممبر پر آ کے آواز دی، انا صلاۃ المومنین، مومن کی نماز میں ہوں۔ علی فرماتے ہیں مومن کی نماز میں ہوں، مگر کچھ نوجوان اس حدیث سننے کے بعد کہتے ہیں اب ہمیں نماز پڑھنے کی ضرورت ہی کیا ہے، اس لیے نماز تو مولا ہے، اب پڑھنے کی ضرورت کیا ہے، بس مولا، بس نعرہ حیدری ایک رکعت ہو گئی۔ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں بھائی، نعرہ صفدری تو دوسری رکعت ہو گئی، کیا یہی مطلب ہے؟ اچھا فرماتے ہیں نعرہ خیبری تو تیسری رکعت ہو گئی، ہو گئی نماز مغرب، ہمیں نماز پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ نہیں، یہ مطلب نہیں ہے، مطلب یہ ہے آج تک نبی کی پکار نماز تھی، اب علی کی پکار نماز، اسی میں حیات ہے، اسی میں زندگی ہے۔ اس کو زندگی سمجھتے ہو، اٹھنے کو، بیٹھنے کو، چلنے کو، پھرنے کو، کھانے کو، ارے یہ تو چوپایوں کی زندگی ہے، اگر کھاتے ہو چوپائے بھی کھاتا ہے، چلتے ہو چوپائے بھی چلتا ہے، حرکت کرتے ہو تو چوہا بھی حرکت کرتا ہے، کس پر ناز ہے؟ حیات اصلی سمجھو، حیات آج نہیں عرض کروں، انشاءاللہ کل تفصیل عرض کروں گا اصل حیات، مگر سنیے اصل حیات کیا ہے۔ اگر یہ اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا کھانا پینا حیات ہوتی، یہ چیزیں اگر یہ زندگی ہوتی، یہ چیزیں، تو نبی سے قرآن نہ کہتا انک لا تسمع الموتا، اے میرے حبیب آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے، آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے، قرآن کہہ رہا ہے، میں نے عرض کیا ہے وہی پڑھنا ہے جو نازل ہوا ہے، تو قرآن کہہ رہا ہے میرے حبیب آپ مردوں کو سنا نہیں سکتے۔ مسلمانوں کے ایک طبقے نے اسی آیت کو قرار دیا، بنیاد بنایا کہ مردے سنتے نہیں، آپ کیوں کہتے ہو اسما افہم اسما افہم، ہم قرآن کیوں پڑھتے ہو قبر پر؟ اس لیے جب رسول نہیں سنا سکتے تو غلام رسول کیا سنا پائے گا؟ کیا؟ بس ان سے میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، کیا جب نبی خطبہ دیتے تھے کسی قبرستان میں خطبہ دیتے تھے؟ نہیں، توجہ رہا، ارے جنہوں نے اس آیت کو بنیاد بنایا مردے سنتے نہیں، لہذا قبرستان نہ جاؤ، اسماء افہام نہ کہو، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کیا نبی قبروں کے سامنے کہتے تھے قولوا لا الہ الا اللہ؟ بتائیے، کیا قبروں سے کہتے تھے کہو لا الہ الا اللہ؟ کیا نہ قبروں سے کہتے نماز پڑھو؟ نہیں، ان کے سامنے، ان کے سامنے جن کو اپنی آنکھوں پر اتنا ناز تھا، اپنے کو دیدور کہتے تھے، اپنی زبانوں پر اتنا ناز تھا، اپنے کو سخنور کہتے تھے، اپنی طاقت پر اتنا ناز تھا، اپنے کو طاقتور کہتے تھے، مگر قرآن نے کہا یہ سب مردے ہیں، پھر زندگی کہاں؟ آواز دی زندگی نبی کی پکار میں ہے، جہاں پکار۔ اب اگر نبی مسجد کی طرف بلائے وہی حیات،
माशाल्लाह अभी इससे पहले आपने तारीफ की ना बहुत, उस वक्त आपने गाने आने लगाए जब हमने कहा था कि जो भागता रहे नबी की पुकार न सुने तो वो सब मुर्दे। अब आप बताएं मस्जिद में हो रहा है हैया अल सलाह हैया अल फलाह, अब कोई इधर भाग रहा है कोई उधर भाग रहा है, वो जिंदा है। नहीं है भाई, और वो भी मसला है नमाज का। अच्छा अब अगर नबी बुलाए मस्जिद की तरफ वही हयात, और अगर मैदान की तरफ बुलाए किसी को हाथों पर उठा के बताए, है ना, तो माफ कीजिएगा हमको हर वक्त मैदान की तरफ दौड़ना है। तवज्जो सुनिएगा, तवज्जो सुनिए, खासतौर नौजवान सुने, हर वक्त आपको मैदान गदीर की तरफ जाना है हर वक्त। नबी तो आप जब भी पुकारे अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए जो नमाज में पुकारा जाता है तमाम मुसलमान पुकारते हैं, पुकारते हैं कि नहीं है, पढ़ू अल्लाह अकबर सब कहते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह सब कहते हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सब कहते हैं, हैया अलैस सलाह हैया अलल फलाह, मगर एक जुमला आप कहते हैं हैया अला खैरिल अमल, हैया अला खैरिल, आओ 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 खैर अमल की तरफ। अरे ये जुमला कहाँ का है, अरे मासूम से पूछे ये जुमला कहाँ का है, कहा हर आजान तो मस्जिद में दी जाती है मगर हैया अला अला हैया अला खैरिल अमल गदीर की आजान है। तवज्जो सुनिएगा, अब ये मैदान गदीर हर जगह है कि नहीं, जब मुअज्जिन कहता है हैया अला खैरिल, चाहे ऊपर इस मस्जिद में कहता है हैया अला खैरिल अमल, या आपको किसी और तरफ नहीं बुलाता है, ये आपको मैदान गदीर की तरफ बुलाता है। आ जाओ गदीर के मैदान में, अब अगर कोई भागे, अरे क्या भाई कोई मोमिन जो है मैदान गदीर से भाग सकता है, अरे सलावत भेजिए पर मोहम्मद वो, आइए मैदान गदीर में, मगर ये आवाज हर जमाने में, हाँ सुनिए भारत जहमत आपको अब करना है, हर जमाने में ये आवाज होनी चाहिए, पुकार होनी चाहिए, इसमें हयात भी इसमें नमाज भी है, पुकार है, ना उठना ना बैठना ना चलना ना फिरना ना रुकू ना सजदा ना सुरहम, नहीं पुकार है। यही राज है कि जब हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, बहुत शुक्रगुजार हूं आपका कि आप मेरे टूटे फूटे अल्फाज में मतालिब समात फरमा रहे हैं, मगर जोर गौर कीजिए जो मैं अर्ज करने जा रहा हूं। तो इमाम का दरबार है, इसी में इमाम का सहाबी आया जिसका नाम था दाऊद रक्की, दाऊद रक्की आया, सलाम किया इमाम को, कहा बैठो, कहा नहीं मौला आज तो जानते हैं हालात कैसे हैं, ऐसा दौर ऐसे हालात अगर ये साबित होता किसी के बारे में कि ये इमाम सादिक का मानने वाला है उसका घर उजाड़ दिया जाता था, अगर किसी के लिए ये साबित हो जाता कि इमाम सादिक के हुक्म पर अमल करता है चाहे नमाज चाहे रोजा चाहे हाल चाहे अखलाक, अगर ये साबित हो जाता किसी के लिए उसके घर को उजाड़ दिया जाता था, उसके उनकी औलाद को कत्ल कर दिया जाता। आप देखिए अंदाजा कीजिए, अल्लाह अकबर, अल्लाह पुकार में हयात है। चिनाचे दाऊद रक़ी इस जमाने में आप छिपे चोरे कैसे आया इमाम के पास, कहा मौला मुझे वुजू बताइए, इमाम ने फरमाया इस्नैन इस्नैन वमन ज़ाद मिन्हा फला सलातल्लाह, दो मरतबा चेहरे को दो, दो मरतबा हाथों को दो, जो इससे ज्यादा धोएगा उसकी नमाज बातिल, उसकी नमाज नहीं है, नमाज उसकी जो दो मरतबा चेहरे को धोए दो मरतबा हाथों को धोए। अल्हम्दुलिल्लाह आप उसके मसाइल जानते हैं,
اتنے میں دوسرے صاحب آئے، ان کا نام تھا داؤد زربی، وہ امام کے دائیں طرف بیٹھ گئے۔ جب دائیں طرف بیٹھ گئے کہا مولا زمانہ خراب ہے، بڑی مشکل سے آیا ہوں، چوری چھپے کسی طرح پہنچا، مجھے وضو بتائیے۔ فرمایا سلاسن سلاسا ومن نقص منها فلا صلاۃ له، تین مرتبہ، تین مرتبہ چہرے کو، تین مرتبہ دو ہاتھوں کو، دو مرتبہ، تین مرتبہ دو، جو اس سے کم دھوئے گا اس کی نماز ہی نہیں۔ وہ صاحب سوچنے لگے یہ کیا کہہ رہے ہیں، مجھ سے کہہ رہے ہیں دو مرتبہ، ان سے کہتے ہیں متوجہ ہیں کہ نہیں، مجھ سے کہا دو مرتبہ، ان سے کہتی ہے امام کا حصہ ہے بھائی، ارے مجھے دو مرتبہ دھونے کی، اب کیا؟ اب میں یہاں پر ان دوستوں کی خدمت میں صرف ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں جو کہتے ہیں کہ ہم تقلید نہیں کرتے۔ جو کہتے ہیں کہ ہم مجتہد نہیں مانتے، میں نے کہا پھر کہا صرف ہم حدیث پر عمل کریں گے۔ اب ان سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ کس پر عمل کرو گے، دو مرتبہ یا تین مرتبہ؟ ہاں بتائیے بھائی، دو مرتبہ والی حدیث پر عمل کرو گے وہ بھی حدیث، تین مرتبہ والی یہ بھی حدیث، کس پر عمل کرو گے؟ لہذا اجتہاد کی ضرورت ہے، امام کا ہونا ضروری ہے۔ توجہ سنیے گا، بہرحال داؤد الرقی کا رنگ بدل گیا، ارے مولا کیسا؟ اسے کہا تین مرتبہ، مجھ سے کہا؟ امام نے دیکھا کہا یا داؤد اسکن و الا ضرب العناق، اے داؤد سکون میں رہو ورنہ گردن اڑا دی جائے گی، گھر اجاڑ دیے جاتے ہیں، گھر برباد کیے جاتے ہیں، کہا ورنہ گردن اڑا دی جائے گی، چپ رہو، خاموش رہو۔ داؤد سمجھ گئے نہیں چپ ہی رہنا چاہیے، کب بارہ دونوں نکلے۔ اب داؤد رکے ادھر، اس کو کئی مرتبہ دھونا ہے؟ دو مرتبہ، اگر تین مرتبہ دھوئے گا نماز باطل، اس کو کئی مرتبہ دھونا ہے؟ تین مرتبہ، اگر دو ہی مرتبہ دھوئے گا نماز باطل، ہے نا متوجہ ہیں کہ نہیں؟ اب عزیزان گرامی وہ یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، بس ایک ہفتے کے بعد داؤد زربی آ گیا، اور داؤد رقی پہلے سے موجود، بس ایک مرتبہ داؤد زربی آ گیا تو امام کے قدموں پر گر گیا، مولا میری جان قربان، میری اولاد قربان، میرا مال قربان، سب کچھ قربان، ارے کیا بات ہے؟ کہا مولا جس طرح آپ نے مجھے یہاں بچایا میرے گھر کو، اسی طرح قیامت میں مجھے ناری جہنم سے بچائیے گا، جس طرح آپ نے مجھے یہاں حیات دی اسی طرح آخرت میں مجھے حیات دیجئے گا۔ کہا مجھ سے نہ کہو، ان سے کہو، داؤد رقی سے۔ کہا رے حضور کسی نے بادشاہ کے سامنے شکایت کی تھی کہ میں آپ کے حکم پر عمل کرتا ہوں، میں آپ ہی کا وضو کرتا ہوں، لہذا میں ہمسایہ ہوں منصور دوانقی کا، وہ تاک میں بیٹھا تھا، وہ دیکھ رہا تھا کہ میں آپ کے حکم پر عمل کرتا ہوں یا اس کا وضو کرتا ہوں۔ جب آپ نے فرمایا تین مرتبہ، یہ بادشاہ کا وضو ہے تین مرتبہ، لہذا جب میں نے تین مرتبہ چہرے کو دھویا، ہاتھوں کو دھویا، اس نے مجھے پکارا، وہ تاک میں بیٹھا تھا، اس نے مجھے پکارا، گلے لگایا، ارے داؤد تمہارے دشمنوں کا برا ہو، تمہارے حاسدوں کا برا ہو، انہوں نے شکایت کی تھی کہ تم امام صادق کے حکم پر عمل کرتے ہو، میں تاک میں یہی دیکھ رہا تھا تم ان کے حکم پر عمل کرتے ہو کہ نہیں، اگر تم ان کے حکم پر عمل کرتے تمہارے گھر کو اجاڑ دیتا، تمہیں قتل کر دیتا، تمہارے بچوں کو، مگر تم امام صادق کے طرح وضو نہیں کرتے، تم تو میرا وضو کرتے ہو، لو یہ ایک لاکھ دینار انعام ہے اور ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو۔ ہمیشہ کے لیے تم، بس اسی سارے گرامی بہت زحمت دی آپ کو، انشاءاللہ کل عرض کروں گا کس طرح حیات دیتے ہیں پیغمبر، کس طرح مال دیتا ہے دیتے ہیں پیغمبر، نعمتیں کیسے ہم کو ملتی ہیں محمد و آل محمد سے، انشاءاللہ کل ثابت کروں گا یا علی کہنا پڑے گا، یا رسول اللہ کہنا پڑے گا۔ مگر یہاں آپ نے دیکھا عزیزان گرامی، تو اب آپ نے دیکھا وضو نہ دو مرتبہ دھونا ہے، نہ ایک مرتبہ، نہ تین مرتبہ، وضو ہے امام کی پکار، میں نے توجہ فرمایا،
وضو ہے امام کی پکار، امام ایک مرتبہ کہے وہی وضو ہے، امام دو مرتبہ کہے وہی وضو ہے، متوجہ ہیں کہ نہیں؟ تو امام کی پکار ہر زمانے میں، ہر زمانے میں، اگر ایک خاندان کے بچانے کا مسئلہ ہو، اگر ایک گھر کی حفاظت کا مسئلہ ہو تو امام فرماتے ہیں ایسا کرو، اب اگر پوری ملت کی زندگی کا مسئلہ ہو، نہیں توجہ فرمایا، نہیں توجہ فرمایا، تو عزیزان گرامی اگر قوم و ملت کا مسئلہ ہے، مذہب کا مسئلہ ہے، تو نائب امام بھی ایسا حکم دیتے ہیں جس سے امت کی حفاظت ہوا کرتی ہے. ایک صلوات بھیجیے بر محمد. اللہ اکبر اللہ اکبر. لہٰذا ہر وقت ہماری نظر امام پر رہنی چاہیے. امام بتائے گا آج وضو کیسا کرنا ہے، امام بتائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر آج کس طرح نماز پڑھنی ہے، یہ تو امام ہی بتائے گا. یہی راز ہے میدان کربلا میں جب سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک صحابی آ گیا، ایک صحابی آ گیا، آواز دی مولا وقت نماز ہو چکا ہے، وقت نماز ہو چکا ہے. فرمایا ذکرتنی صلاح، تم نے مجھے نماز کو یاد دلایا، خدا تمہیں نماز گزاروں کے ساتھ اٹھائے، محشور کرے، آؤ اب نماز پڑھیں گے. کیسے نماز پڑھیں گے یہ امام بتائے گا. ارے کون ہے جو امام کے آگے کھڑا رہ سکتا ہے؟ ارے بھائی امام سب کے لیے امامت کرتا ہے، مگر امام کے سامنے اللہ اکبر. زہر ابن کین نے کہا حضور حاضر ہوں، سید ابن عبداللہ نے کہا حضور حاضر ہوں، اللہ اکبر اللہ اکبر. ایسی نماز، ایسی نماز، تیر آتے گئے زہر اپنے سینے پر لیتے گئے، تیر آتے گئے سید ابن عبداللہ اپنے سینے پر لیتے گئے. کتنے تیر، کتنے تیر. اب یہ طریقہ ہے نماز خوف کا، کچھ نماز امام کے ساتھ، کچھ تنہا پڑھنی ہوتی ہے. مگر جب نماز تمام ہو گئی تو زہر نے آواز دی، سعید ابن عبداللہ نے آواز دی، مولا مولا آپ نے نماز پڑھائی، زیارت ہم پڑھائیں گے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. جزاکم ربکم، جزاکم ربکم. یقیناً یقیناً آپ بکا ہیں، آپ بکا ہیں، آپ رونے والے ہیں، آپ رونے والے ہیں. خدا ونج عالم آپ کو اور رلائے، اور رلائے گا میں حسین، میں کسی غم میں نہ رلائے. مگر عزیزان گرامی ایسی نماز، اللہ اکبر اللہ اکبر، مگر اس نماز کی اہمیت، اللہ اکبر، اس پکار کی اہمیت. جب آخری وقت کو چلے سرکار سید الشہداء جناب زینب سامنے آ گئی، بھیا جا رہے ہیں آپ، ہم کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، بھیا میرے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، معصوم بچے ہیں، بھیا اب رخصت. کہا بہن زینب ایک وصیت ہے. کہا بولو مولا. بولیے. لا تنسینی فی صلاۃ اللیل. زینب مجھے نماز شب میں بھول نہ جا. معصوم فرما رہے ہیں بہن مجھے نماز شب میں بھول نہ جانا. میں عرض کروں گا مولا زینب نماز شب پڑھ سکتی ہے، اس لیے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوں گی، پیروں میں بیڑیاں ہوں گی، کمر میں لنگر ہوگا، کیسے زینب نماز پڑھیں گی؟ مگر امام زین العابدین گواہی دے رہے ہیں مع تلک المحن والمصائب. ارے کیسی مصیبتیں، کیسی مصیبتیں، مگر میری پھوپھی اماں نے نماز شب کو نہیں چھوڑا، نماز شب کو نہیں چھوڑا، نماز شب پڑھتی رہی. یہی راز ہے عزیزان گرامی. چنانچہ جب امیر المومنین اس دنیا سے جا رہے تھے، رخصت ہو رہے تھے، تو زینب سامنے تھی، تو جناب زینب کے بازو سے ردا ہٹ گئی،
تو علی نے بوسے دیے، علی نے بوسے دیے، کہا بابا یہ کیا؟ ہر باپ بیٹی کے چہرے کا بوسہ لیتا ہے، ہر باپ بیٹی کی پیشانی کا بوسہ لیتا ہے، بابا میرے بازوؤں کا بوسہ؟ کہا بیٹی یہ راز ہے۔ کہا بابا بولو۔ کہا زینب وعدہ کرو صبر کرو گی تو میں بتاؤں گا۔ کہا بابا وعدہ کرتی ہوں صبر کروں گی۔ کہا بیٹی ان بازوؤں میں رسی باندھی جائے گی، شہر بھر شہر پھرایا جائے گا۔ کہا بابا وعدہ کرتی ہوں میں صبر کروں گی، مگر بابا آپ بھی ایک وعدہ کیجئے، آپ ایک وعدہ کیجئے۔ کہا بیٹی کیا وعدہ؟ کہا بابا جب میں پکاروں گی تو مدد کو آنا، تو مجھے بھول نہ جانا۔ علی نے وعدہ کیا، بیٹی میں آؤں گا، ضرور آؤں گا جب آپ بلائیں گی۔ ارے اکبر کے سینے پر برچی لگی، زینب نے نہیں پکارا، عباس کے شانے جدا ہوئے، زینب نے نہیں پکارا، اللہ اکبر، قاسم کا پاپا لپاتاشا پامال ہوا، زینب نے نہیں پکارا، ارے حسین کا سر نیزے پر سوار ہوا، زینب نے نہیں پکارا، مگر ایک جگہ پکارا۔ کہاں پر پکارا؟ جب شام غریباں ہوئی، جناب زینب نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جمع کیا، ارے سہمے ہوئے بچے، پیاسے بچے، تڑپ رہے ہیں بچے، ایک مرتبہ کا خدا یا میں نماز شب پڑھتی مگر کوئی تو میری مدد کرتا، کوئی مدد کو تو آ جائے، میں نماز شب پڑھتی، بس اتنا کہنا تھا، مدد طلب کی، دیکھا ایک سوار آ رہا ہے، نقاب ڈالے ہوئے، زینب آگے بڑھ گئی، سوار پلٹ کے جا واپس جا، مگر سوار رکا نہیں، زینب نے لگام فرس پر ہاتھ ڈالا، ارے سوار میں روکتی ہوں تو رکتا نہیں، اگر واپس نہیں جائے گا میں نجف کی طرف آواز دوں گی۔ ارے سوار نے نقاب اتار دی، ارے بیٹی زینب بابا آیا ہے، زینب بابا آیا، بس مجلس تمام، جاؤ جاؤ نماز پڑھو، نماز شب پڑھو، زینب میں تلایا پھروں گا۔ تاریخ تو یہ کہتی ہے کہ علی کب آئے، مگر یہ نہیں کہتی ہے تاریخ علی کب واپس گئے، یہ تاریخ نہیں کہتی، مگر یہ کہتی ہے تاریخ جب زینب نے نماز شب تمام کی دیکھا سکینہ موجود نہیں ہے، سکینہ موجود نہیں، ارے زینب نے پکارا ام کلثوم اٹھو، بھائی کی امانت، ڈھونڈتے ڈھونڈتے مقتل میں پہنچے، ارے سکینہ، حسین کے حلقوں سے آواز آئی، بہن آہستہ پکارو سکینہ، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی حسین۔ خدا بندہ تجھے زینب کے رونے کا واسطہ، ہمارے ان آنسو کو قبول فرما، پروردگار ہماری گناہوں کی مغفرت فرما، ہمارے والدین آبا و اجداد کے اگر کوئی سہو خطا ہے ان سے درگزر فرما، پروردگار ہمارے نوجوانوں کو فکر امامت کی تجلی عنایت فرما، دشمنان اسلام کے منصوب کو نیست نابود فرما، دشمنان ازا کے سازشوں کو، ان کے بلانوں کو پروردگار نحس نحس فرما، خدا بندہ پرچم اسلام کو بلندی عنایت فرما، آیات اسلام مراجع کرام علماء عالم ہمارے رحمت حضرت اللہ خامنہ حضرت اللہ سستانی کو معید منصور فرما، خدا بندہ
بجاہ محمد والن امام زمانے کے ظہور میں تاجل فرما، ہم کو ان کے آوان و انصار میں شامل فرما، ہم کو حقیقی عزادار بننے کی توفیق عنایت فرما۔ تمام مومن مومنات آدم سے لے کے آج تک جو جس دنیا سے چلے گئے، حضار کے روا میرے والدین میرے اساتذہ پروردگار ان کے قبور کو منور فرما بحق واہ حسینہ واہ حسینہ واہ حسینہ۔ انجمن صاحب الاعضاء کے ممبران سے گزارش ہے کہ فرش ادا پہ تشریف لائیں اور نوا خانی وفا کریں۔ انجمن صاحب عزا کربلا ہے، اشکوں میں کربلا ہے، دل جس کا کربلا ہے وہ صاحب عزا ہے۔ کربلا ہے، کربلا ہے، کربلا ہے، وہ صاحب رضا ہے۔ یا حسین یا حسین یا حسین یا مظلوم، یا حسین یا حسین یا حسین یا مظلوم۔ سینوں میں کربلا ہے، اشکوں میں کربلا ہے، دل جس کا کربلا ہے وہ صاحب یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا مظلوم۔ پایا نہیں ہے پانی کچھ اس کا غم نہیں ہے، جذبہ شہادتوں کا بچوں میں کم نہیں ہے، ایسا جری نہیں ہے، ایسا علم نہیں ہے، اس موت کے سفر میں پیچھے قدم نہیں ہے۔ یا حسین یا حسین یا حسین یا مظلوم، یا حسین یا حسین یا حسین یا مظلوم۔ تعریف ہے کہ کوئی راہ نکالے زینا، مضطرب ہے کہ کوئی راہ نکالے زینا، مضطرب ہے کہ کوئی راہ نکالے اپنے بھائی کو کسی طرح بچا لے زینا، مضطرب ہے کہ کوئی راہ نکالے زینا، مضطرب نا اکبر ہے نا قاسم ہے نا عباس جری، اب نا اکبر ہے نا قاسم ہے نا عباس جری، ہو گئے جیسے اندھیروں میں جائے
Yeah.
بابا کو بلا لے کربلا سے
مجھ پر ستم ڈھایا گیا جس شتر سے میں بنی تھی اس کو دوڑایا گیا چھل گیا ہے جسم سارا سفر میں قدم نہیں ہے یا حسین